مختصر دے حضرت مفتی سے کافی ٹائم نہ تشریف فرما دیا باقی پہ اجازت باندھ دے اور باقی دفعہ خلاف دے اکثر مجلسوں میں ہمارے علم دے اگر انشاءاللہ پیش ہوں کم ورگرو چھ تعاون کرے دے مدرسے سارا اللہ دے قبول کی آمین اور چھا تعاون نہ دے کڑے اگی کر دے اللہ تعالیٰ توفیق بول دے مجھے سو کے رادہ کرنی نوگا بچہ پخلا باندھ خبن تعاون دل دکی نہ مدرسے مشران ہوتا ہوا دا کہ ولاد برگری چھ سوک زیادتی تھی ابھی پھول کے نہیں چاہتا جب پر زان وراف کر گیا کے نہیں جدا کم اللہ شکاو سر محبت سر درد شروع کر دی Yeah.
Thank you.